अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम यौम अरफ़ा की फ़जीलत के बारे में पढ़ते हैं। यौम अरफ़ा हर मुल्क का अपने हिसाब से 9 ज़िलहज्जा का दिन जो कि ख़ास अहमियत का हामिल है, वो यौम अरफ़ा का दिन कहलाता है। अब अरफ़ा के दिन के करने के काम क्या हैं वो हम उसकी तफसील से यहाँ पर देखते हैं। उससे पहले हमारे मुल्क के हिसाब से 9 ज़िलहज्जा को हमारा यौम अरफ़ा का दिन होगा। यौम अरफ़ा का दिन बहुत अहमियत का हामिल है। यौम अरफ़ा के दिन में ख़ास काम करने के, वो रोज़ा रखना, यानी गैर हाजियों के लिए, हाजी रोज़ा नहीं रखेंगे, गैर हाजी ये रोज़ा रखेंगे। इस रोज़े की अहमियत के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यौम अरफ़ा का रोज़ा गुज़श्ता साल और आइंदा साल के गुनाहों का कफ़ारा है। सही मुस्लिम की हदीस है, यानी सिर्फ ये एक दिन का रोज़ा 2 साल के गुनाहों को मिटा देता है। सुबहान अल्लाह। अब अरफ़ा का दिन बेहतरीन दुआओं का दिन है। ये दुआओं के दिन के साथ मुंसलिक है, यौम दुआ है। इसको क्यों यौम दुआ कहा गया? क्योंकि इसमें हमें दुआओं में मशगूल रहना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे बेहतरीन दुआ यौम अरफ़ा के दिन की दुआ है। यानी सहाबा कराम अपनी दुआएं इस दिन के लिए जमा करके रखते थे, अपनी साल भर की दुआएं इस दिन के लिए जमा करके रखते थे। ये दिन यौम अरफ़ा 9 ज़िलहज्जा दुआ के लिए हैं। अगर कोई कहे कि मैं आज तो मगरिब तक कुरान पाक के 5 पारे पढ़ता रहूँगा, तो हम इसे कहेंगे नहीं, हम मानते हैं कि कुरान अफजल ज़िक्र है, लेकिन आज का दिन दुआओं का दिन है। अगर कोई कहे कि मैं आज नफल नमाज ही पढ़ता रहूँगा, तो हम इसे कहेंगे नहीं, बल्कि आज का दिन, अरफात का दिन तो दुआओं का दिन है। अगर कोई कहे कि मैं मगरिब तक सदका और खैरात करता रहूँगा, तो हम इसे कहेंगे नहीं, बल्कि आज का दिन तो दुआओं का दिन है। आज का दिन आपके अपने नफ्स के लिए है, लिहाजा इसको अपने हाथों से ज़ाया मत करें। आज का दिन तो तुम्हारा और तुम्हारे रब के दरमियान दुआ के लिए मखसूस है। आज का दिन तो तुम्हारे रब ने तुम्हारी सुनने के लिए मखसूस रख दी है। तो आइए आज के दिन अपने अंदर जो भी राज पोशीदा हैं उनको बाहर निकालें। आज के दिन अल्लाह के हजूर अपने गम शिकवा और मुश्किलात का इजहार कीजिए। आइए आज अपने रब से मांगे, खुशू के साथ मांगे, दिल के साथ मांगे, गिड़गिड़ा कर मांगे, इस नीयत से दुआ मांगे, इस यकीन के साथ, पुख्ता यकीन के साथ दुआ मांगे कि वो आपकी दुआ सुन रहा है। आप अपने रब से मांग रहे हैं जो गनी है, वो ऐसी ज़ात है जो आपको अता करने का इरादा करे तो किसी की भी मजाल नहीं कि उसकी अता को आपसे रोके। अगर वो आपको बख्शिश का इरादा कर दे, आपकी बख्शिश का, तो कोई उसे टाल नहीं सकता। और अगर वो आपकी एहसान, शफा और रहमत करने का इरादा आप पर कर ले, तो अल्लाह की कसम कोई भी इसकी अता को नहीं टाल सकता। यौम अरफ़ा बहुत ख़ास दिन है, बहुत अज़मत वाला दिन है, बहुत फजीलत वाला दिन है। ये दिन शैतान पर बहुत भारी है। शैतान अपने आप को इस दिन छोटा, हकीर, जलील और गज़बनाक महसूस करता है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शैतान अपने अरफ़ा के दिन जितना छोटा, हकीर, जलील और गज़बनाक महसूस करता है, उतना साल के किसी और दिन नहीं करता। ये सिर्फ़ इसलिए कि शैतान अरफ़ा के दिन बरसती हुई रहमत खुदावंदी और इंसानों के बड़े बड़े गुनाहों की माफ़ी को अपनी आँखों से देख लेता है। अलबत्ता बदर के दिन शैतान ने इससे भी बड़ा मंजर देखा था। अर्ज़ किया गया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यौम बदर में शैतान ने क्या देखा था? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिब्राइल को जो फरिश्तों की सफ़े तरतीब दे रहे थे। इसी तरह यौम अरफ़ा के 2 अज़ीमुश्शान फ़ज़ाइल, एक अरफ़ा के दिन में अल्लाह अपने बंदों को जहन्नम से आज़ाद करता है। यानी अरफ़ा से ज़्यादा किसी दिन भी अल्लाह ने अपने बंदों को जहन्नम से
سے آزاد نے کیا، یعنی جتنے عرفہ کے دن جہنم سے آزاد ہوئے، پھر ان کے ساتھ ملائکہ پر مباحات یعنی فخر فرماتا ہے۔ عرفہ کے دن سے زیادہ کسی دن کی فضیلت اتنی نہیں ہے۔ یوم الدعا یعنی یوم دعا میں کون سی دعا بہترین ہے؟ تو سب سے بہتر دعا عرفہ والے دن کی دعا ہے۔ یہ وہ دعا ہے جو مجھ سے پہلے دوسرے نبیوں نے کہا کہ ان میں سب سے بہتر دعا یہ ہے: لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ عرفہ کے دن کی فضیلت اور اس میں کرنے والے کام میں سب سے بہترین کام اس دعا کا کثرت سے اہتمام کرنا ہے۔ یہ دعا اللہ رب العزت سے بخشش کی اور ہماری دعاؤں کی قبولیت کی امید رکھتی ہیں، اور یہ وہ بہترین ذکر ہے جو ہمارے انبیاء کرام نے کیا۔ آج کا دن بہت ہی اہمیت کا حامل ہے۔ اس دن میں کرنے کے کام میں کثرت کے ساتھ اس افضل ذکر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر کو پڑھنا، تکبیرات تشریق کہنا جو کہ 9 ذی الحجہ کی فجر سے لے کر 13 ذی الحجہ کی عصر تک روزانہ نمازوں کے بعد یہ تکبیرات پڑھنا سنت ہے۔ تکبیرات کچھ یوں ہیں: لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک لبیک والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ نفل نمازیں، تلاوت قرآن اور ذکر اس دن نیکیوں کا ثواب کئی گنا بڑھ جاتا ہے، اس لیے یہ اعمال زیادہ سے زیادہ کریں۔ نفل نمازیں ادا کریں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، سبحان اللہ، الحمد للہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اس جیسے اذکار کریں، کیونکہ اس دن صحابہ کرام نے اور انبیاء نے اپنی دعاؤں کو جتنا اس دن قبول ہوتے ہوئے دیکھا، اتنا کسی اور دن کی قبولیت نہیں دیکھی۔ سلف صالحین اپنی دعائیں یوم عرفہ کے لیے بچا کر رکھتے تھے اور کہتے تھے کوئی ایسی دعا نہیں جو ہم نے یوم عرفہ یعنی 9 ذی الحجہ کو ہم نے مانگی ہو اور قبول نہ ہوئی ہو۔ یوم عرفہ کا روزہ گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہے، اس لیے اس روزے کو ہم نے نہیں چھوڑنا، کیونکہ یہ ایک گزشتہ اور ایک آئندہ سال کے گناہ مٹا دیتا ہے۔ کیا آپ بھی دعائیں کر کر کے مایوس ہو چکے ہیں؟ کیا آپ بھی تھک گئے ہیں اپنی دعائیں کر کر کے؟ کیا آپ بھی نا امید ہو کر بیٹھ چکے ہیں؟ تو نہیں، آئیے آج دوبارہ سے اپنے ایمان کو تازہ کریں، اپنے یقین کو پختہ کریں۔ آج کا دن ہے، اللہ رب العزت آپ کو پکار رہے ہیں، اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ میرے بندے مجھ سے آ کر مانگے۔ تو اگر سلف صالحین اس دن کے لیے اپنی دعاؤں کو جمع کر کے رکھتے تھے تو آپ کو حدیث کے ذریعے بتایا گیا کہ اس دن کی کتنی فضیلت ہے۔ یہ تو دن ہی یوم الدعا ہے، اس کو تو یوم الدعا کہا جاتا ہے۔ تو آئیے اس دن ہم بھی اللہ رب العزت کو راضی کریں، اپنی بخشش کروائیں، اور ہم جو چاہتے ہیں اللہ سے مانگنا وہ اللہ سے مانگے۔ ہو سکتا ہے ہماری دعائیں اس دن کی منتظر ہوں، ہو سکتا ہے ہم اس دن جو کچھ چاہتے ہیں پورا سال مانگ مانگ کے مایوس ہو گئے ہیں، نا امید ہو گئے ہیں، تو آج نا امیدی کو چھوڑیں۔ ہو سکتا ہے یہ دن ہماری دعاؤں کی قبولیت کے لیے منتظر ہوں۔ آئیے آپ اور میں پختہ ارادہ رکھتے ہیں کہ کل کا دن پاکستان کے اندر جمعہ کا دن، یوم العرفہ کا دن یعنی یوم الدعا، اور پھر جمعے کا دن بھی فضیلت کے اعتبار کے لحاظ سے ڈبل، ایک تو یوم عرفہ، دوسرا جمعہ کا دن، جمعے کی فضیلت، تو ہم اپنے رب العزت کو منانے کی کوشش کرتے ہیں، اپنے رب العزت کو راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنے رب العزت کے پاس
لوٹ کر جاتے ہیں، اپنے رب العزت سے گڑ گڑا کر مانگتے ہیں۔ اس کی رحمت، اس کی عطا آج بلندیوں پر ہیں، آج عروج پر ہیں۔ آئیے ہم سب مل کر اس دن یعنی یوم الدعا یعنی یوم عرفہ کو اپنے رب کو منا لیتے ہیں۔ مجھے اور میری فیملی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خاص طور پر اپنے فلسطینی بہن بھائیوں کو اپنی دعاؤں کا خاص حصہ بنائیں۔ اللہ آپ کی تمام جائز نیک خواہشات کو قبول فرمائے، آمین۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ہماری اگلی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے بیل نوٹیفیکیشن کو پریس کر دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی نیو ایجوکیشنل معلوماتی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں اور باقی فیملی ممبرز کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ مزید ایسی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو مل سکے، اور آپ کا ایک سبسکرائب آپ کے لیے بہترین صدقہ جاریہ بن سکتا ہے، دوسروں تک پیغام قرآن کا اور اللہ کا پیغام پہنچانے کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ لہٰذا ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کے بعد، مکمل دیکھنے کے بعد اپنی فیملی اور اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں تاکہ یہ ایک چھوٹا سا کام آپ کو اس دنیا کے اندر اور اس دنیا سے جانے کے بعد بھی آپ کے درجات میں اضافے کا سبب بنتا رہے۔ جزاک اللہ، فی امان اللہ۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔